قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى وقوله إذ نادى ربه نداء خفيا قال بعض المفسرين رحمهم الله تعالى عليهم أجمعين إنما أخفى دعاءه لئلا ينصب في تلف الولد إلى الرؤونة لكبره ابو فضل رحمة الله علیہ سورة مریم کی اس آیت کی تفسیر فرماتے ہیں کہ حضرت زکریہ علیہ السلام نے خفیہ طریقے سے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کی تو خفیہ نداء خفیہ کیوں کی تو بعض مفسرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چونکہ اب بڑھاپا تھا اور اس عمر میں پہنچ کے بچہ مانگنا تو اس سے کہیں ان کی رعونت نہ سمجھی جائے یعنی یہ بھی ایک نعوذ باللہ کبر کی علامت نہ سمجھی جائے کہ اب بڑھاپے میں بھی ویسی چیزیں مانگتے ہیں حالانکہ ان کا مقصد تو اللہ کا دین تھا فقال الآخرون انما اخفى لانه احب الى الله اور بعض مفسرین رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ آپ نے خفیہ انداز میں دعا کی کیونکہ اللہ کو وہ دعا بڑی پسند ہے جو آدمی چھپ کے کرے خفیہ طریقے سے کرے بس اللہ اور بندے کے درمیان ہو جیسے کہ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ خیر الذکر الخفی وخیر الرزق ما یکفی کہ سب سے بہتر دعا سب سے بہتر مانگنا یہ ہے کہ بندہ آہستگی سے عاجزی سے تضرع سے خفیہ انداز میں دعا مانگے اور سب سے بہتر رزق یہ ہے کہ بندہ کسی کا محتاج نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کا محتاج نہ کرے اس کی حاجات اور ضروریات جو ہیں وہ پوری ہوتی رہیں کما قال قتادت بیادی الآیت اذ نادا ربہ نداء خفیہ ان اللہ یعلم القلب التقی ویسمع الصوت الخفی کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ڈرنے والے دل کو بھی جانتے ہیں اور آپ جتنا خفیہ پکاریں اس پکار کو بھی سنتے ہیں اللہ تبارک و تعالی کی نشان یہ ہے کہ جیسے علماء نے فرمایا کہ ان نملۃ السوداء فی اللیلۃ الظلماء علی الصخرۃ الصماء کہ اگر کوئی سیاہ رنگ کی چیونٹی سخت پہاڑ پہ اندھیری رات میں وہ اس پہاڑ پہ چلے تو اس کے چلنے کو بھی دیکھتے ہیں اور پاؤں کی رفتار کو بھی سنتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے اسی لیے قرآن کہتا ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ اپنے رب کو جب پکارو تو آجزی سے اور خفیہ طریقے سے پکارو اس لیے حکم ہے کہ یہ چیخ چیخ کے دعائیں جو مانگنا زور زور سے کہ لوگوں کی عبادت میں بھی خلل ہو جیسے کہ آج کل رواج ہو گیا ہے طواف میں اور صفا مروہ میں
کہ ایک آدمی آگے بڑھتا ہے اور پیچھے سو آدمی شور کر رہا ہے، تو یہ دعا کا طریقہ اللہ کو پسند نہیں. ہر آدمی اپنی دعا مانگے اور ہر آدمی عاجزی سے دعا مانگے اور ہر آدمی خفیہ انداز میں دعا مانگے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح چیخنے اور شور کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتے. یہ تو ایک رواج ہو گیا ہے، بس ایک عادات بن گئی ہے، ورنہ اصل دعا وہ ہے جو تیرے دل سے نکلتی ہے اور تیرا رب اس کو سنتا ہے، چاہے وہ کسی بھی زبان میں. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے آگے تیرا دل بھی چھپا ہوا نہیں، وہ تیرے دلوں کے حالات کو بھی جانتے ہیں اور تیری آواز کو بھی سنتے ہیں. وقال بعض السلف قام بالليل عليه السلام وقد نام اصحابه وجعل يعطف بربه يقول خفية يا ربي يا ربي يا ربي، وقال الله تعالى له لبيك لبيك لبيك. اب بعض سلف نے یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت زکریہ علیہ السلام رات کو اٹھے جب لوگ سو رہے تھے تو رات کا آخری حصہ جو ہے یہ دعاؤں کے قبول ہونے کی گھڑی ہے. ہمیشہ یاد رکھیں کہ رات کا آخری حصہ ثلث اللیل الاخیر جو ہے یہ دعاؤں کے منظور ہونے کا وقت ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی عرش عظیم سے آسمان دنیا پہ تشریف فرما ہوتے ہیں، جیسے میرے اللہ کی شان کو زیبا ہے، اور پھر اللہ خود فرماتے ہیں کہ حل من دائن، ہے کوئی مجھے پکارنے والا، ہے کوئی بخشش مانگنے والا، ہے کوئی رزق مانگنے والا. یہ دعا کی مستجاب وقت ہے کہ رات کا آخری پہر ہو اور لوگ سو رہے ہیں اور بندہ مصلی پہ اللہ کے آگے گڑ گڑا رہا ہے اور رو رہا ہے اور عاجزی کر رہا ہے. اور دعا کے قبول ہونے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ جو تیری زبان پہ ہو وہی دل میں ہو، یعنی دل اور زبان کی موافقت ہو. یہ نہ ہو کہ زبان سے مانگ رہا ہے اور دل ادھر متوجہ ہی نہیں. دعا اس انداز میں مانگے کہ دل اور زبان آپس میں موافق ہو. اسی لیے حکم ہے کہ قلب اللہ غافل دل سے دعا نہ کیا کرے. اور اسی طرح دعا کے استجابت کے لیے یہ بھی شرط ہے کہ اول آخر درود شریف پڑھے، اور یہ بھی شرط ہے کوشش کریں کہ دعا مانگتے ہوئے رقت تاریخ ہو جائے، آنسو نکل آئیں، کیونکہ جو رو کے دعا مانگی جاتی ہے وہ اللہ بہت قبول فرماتے ہیں. اور میرے آقا نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ چلو بندے کو کبھی رونا نہیں آتا، تو فرمایا علم سب کو فتح باقو، اگر رونا نہ آئے تو رونے والوں کی شکل تو بنا سکتے ہو، رونے کا انداز تو اختیار کر سکتے ہو، عاجزی کا اختیار انداز تو اختیار کر سکتے ہو. وہ دعا اللہ کی ہاں بڑی قبول ہوتی ہے. فرماتے ہیں کہ حضرت زکریہ علیہ السلام بڑی ایستگی سے اپنے رب کو پکار رہے ہیں کہ یا رب بے یا رب بے یا رب بے. اسی طرح بعض روایات میں آتا ہے کہ جب بندہ تین دفعہ کہتا ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا ربا یا ربا یا ربا، آواز آتی ہے مانگو میرے بندے کیا مانگتے ہو. حضرت زکریہ علیہ السلام نے جب دعا مانگی اللہ نے فرمایا لبیک، ہاں میں سن رہا ہوں، بتاؤ کیا چاہتے ہو. قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الراس شیبا. اے ضعفت وخارت القوا واشتعل الراس شیبا اذ ضرب المشیب فی السواد کما قال ابن دریب فی مقصورته. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے عرض کیا کہ میرا اللہ، اب میری ہڈیاں بھی بوسیدہ ہو گئی ہیں، ان کی قوتیں بھی ختم ہو گئی ہیں، اور میرے بالوں میں بھی سفیدی بھڑک اٹھی ہے، تو میں اس کمزوری اور اس ضعف کے باوجود مانگتا ہوں. جیسے کسی شاعر نے کہا اما درا راسی ہا کا لونہ قرت صبح تات ازیا لتجا واشتغل المبيض في مسودة مثل اشتعال النار في جمر الغذا. جیسے شاعر نے کہا کہ دیکھو
کہ میرے سیاہ بالوں میں ہم سفیدی بھڑک اٹھی ہے جیسے آگ بھڑک اٹھی ہے انگاروں سے. بل مراد من ھذا الاخبار الذوف والكبر والدلائل والظاهرة والباطنة. مقصود اس دعا سے یہ تھا کہ میرا اللہ ظاہری اسباب تو ختم ہو گئے, کیوں اولاد کی توقع ہوتی ہے جوانی میں, میں بوڑھا ہو گیا ہڈیاں بوسیدہ ہو گئیں, اور بیوی بھی بیچاری بانجھ ہے, اب ظاہری اسباب تو بالکل منقطع ہو گئے ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ قادر ہیں, وہ چاہیں تو بغیر اسباب کے بھی نعمتیں عطا فرمائیں, وہ چاہیں تو اسباب بھی خود پیدا فرما دیں, کیونکہ اس کی شان ہے کہ یفعل ما یشاء, وہ جو چاہیں کر دے. ابو بکر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسباب یہ کہنے سے کیا تھا کہ یا اللہ میری کمزوری میرا بڑھاپا اور ظاہر ہے, ولم اکم بدعائک رب شکیا. اے ولم آدمی کہ اس نے جب بھی دعا انہوں نے کتری مال سال تو کہا یا اللہ تو نے مجھے کبھی نا امید نہیں فرمایا, میری ہر دعا قبول فرمائی, کبھی بھی میری دعا کو نہیں ٹھکرایا, تو اب بھی مجھے امید ہے کہ میری یہ دعا بھی قبول ہوگی. وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِن وَرَائِي. قرار سنن سریا من الموالی, بعد نے پڑھا موالی اور بعد نے پڑھا موالیا, قرات آنے اس میں دو قراتیں ہیں, کسی نے سکون سے پڑھا ہے اور کسی نے زبر سے پڑھا ہے. کرا لکثر نسریا ابن المواد علی ان مفعول وان القصائی انه سکن الیا کما قال الشاعر کان ایبیهن فی القاء القرق ایبی جوار یتعاطین الورق وقال الاخر فتا لو یبار الشمس القت کناها او القبر الصاری الالک المقاددا. ومن ابی قول ابی تمام حبیب نو ستائی تغایر الشعر منه اذا سهرت له حتى تغایر الشعر منه اذا سهرت له حتى ظننت قوافيه ستقتتل. وقال بجاوبتا وسلم اراد بالموالي رسولتا يا الله میرے عزیز میرے رشتہ دار جو ہیں مجھے خوف ہے کہ وہ میرے ان دینی خدمات کا صحیح معنی میں وارث نہ بن سکیں گے. وقال ابو صالح الکلالتا, یعنی آپ کا کوئی اولاد کوئی خاندان کوئی رشتہ دار باقی نہیں تھا. فرمان امیر المؤمنین عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یقرأها وانه خفت الموالی من ورائه بتشدید الفا بمعنى قلت اصباتی من بعدی. پھر رشتہ دار جو اصبا ہیں بال قرات ادا جو خوف ان خزین سلبو من بادی بن ناصر مسیحن, تو انہوں نے یا اللہ مجھے خوف ہے کہ میرے جو رشتہ دار باقی ہیں وہ میرے بعد لوگوں سے برا معاملہ کریں گے, تو آپ مجھے صالح اولاد عطا فرمائیں, آپ مجھے فرما بردار اولاد عطا فرمائیں جو میرے اس مشن کو جاری رکھ سکیں. فسأل اللہ ولدا یکون نبیا من بعده لیسوسهم بنبوته ما یوحى الیہ. آپ نے دعا مانگی کہ اللہ مجھے اولاد عطا فرما, مجھے بچہ عطا فرما تاکہ وہ مقام نبوت کو سمجھے اور ان کی قیادت کر سکے. فأجیب فی ذلک لا انہ خشی من وراثتہم لہ ما لہ. حضرت کو یہ خوف نہیں تھا کہ میرے پاس مال ہے دولت ہے میرے رشتہ دار مال اڑا لیں گے, انبیاء کا تو مال ہوتا ہی نہیں. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے جیسے کہ میرے آقا کی حدیث مبارک ہے نحن معاشر الانبیاء لا نورث دینارا ولا درہما, کہ ہم جتنے انبیاء ہیں ہمارا ورثہ دینار درہم مال دولت نہیں ہوتی, انبیاء کا ورثہ جو ہے وہ علم ہوتا ہے. لہذا آپ کو خوف جو تھا وہ مال پہ نہیں تھا علم پہ تھا. فَإِنَّ النَّبِيَّ أَعْظَمُ مَنزَلَةً وَأَجَلُّ قَدْرًا. پیغمبر کی شان بہت بلند ہوتی ہے کہ وہ اپنے مال پہ خوف خائف کرے. ان يشفق على مالي الى ما هذا حده وان يعرف الوراثه صفاتي له ان يكون له ولد ليعود ميراثه دونهم هذا وجه. کہ وہ اس لیے اولاد مانگے کہ میرا مال جو ہے میرے لڑکے کو ملے اور باقی رشتہ داروں کو نہ ملے, اس شان پیغمبر کے خلاف ہے.
یہ مقام نبوت کے خلاف ہے. اور خود قرآن کہہ رہا ہے کہ یرثنی و یرث من آل یعقوب, جو میرا بھی اور آل یعقوب کا بھی وارث بنے. تو اب آل یعقوب کے مال کا وارث جو ہے وہ تو حضرت زکریہ کی اولاد نہیں بنے گی. صاف ظاہر ہے کہ مراد یہ ہے کہ اللہ نے آل یعقوب میں جو نبی بھیجے ہیں, بنو اسرائیل میں جو انبیاء آئے ہیں, تو مجھے ایسی اولاد عطا فرما کے وہ اس علم نبوت کا وارث بنے. الثانی انہ لم یذکر انہ کان ذا مال بل کان نجارا یاکل من کسب یدیہ ومثلہ تعالی اجمع مال ولا سیما الانبیاء فانہم کانوا ازاد شیئا فی الدنیا. اور دوسری دلیل اس بات پہ ہے کہ سیدنا زکریہ جو ہیں وہ تو اپنے ہاتھ سے نجارہ کا کام کرتے تھے, اور ایک مزدوری کر کے پیسہ کتنا آدمی جوڑ سکتا ہے, تو پیسوں کا غم نہیں تھا, مال کا غم نہیں تھا, اپنے کام کا انہیں غم تھا. الثالث انہ قد ثبت فی الصحیحین من غیر وجہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا نورث ما ترکنا صدقہ. صحیح ہے, ان میں حدیث موجود ہے کہ حضور نے فرمایا کہ ہمارا مال میراث نہیں ہوتا, اگر ہم نے کچھ چھوڑا بھی ہے تو وہ صدقہ ہے اللہ کے راستے میں. اور فی روایت عند الترمذی بسند صحیح, اور امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے سند صحیح سے یہ حدیث نقل فرمائی ہے. نحن معاشر الانبیاء لا نورث, کہ ہم جتنے انبیاء ہیں ہمارا ورثہ مال دولت نہیں ہوتا. فلہذا بطین قول حمل قوله تبارک و تعالی فہب لی من لدنک ولی یرثنی ویرث من آل یعقوب. تو یرثنی کا معنی کیا ہوا؟ میراث نبوت. اور میراث نبوت کیا ہوتا ہے؟ وہ علم ہوتا ہے. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے انما العلماء ورثۃ الانبیاء, کہ عالم جو ہے وہ انبیاء سے وارث ہوتے ہیں. تو وارث کا معنی یہ نہیں کہ آپ کی دولت تقسیم کرتے ہیں, معنی یہ ہے کہ اللہ کے انبیاء کا جو علم ہوتا ہے, قرآن و سنت کا جو علم ہوتا ہے, انبیاء علیہم اور علماء جو ہیں انبیاء علیہم السلام کے اس علم کا میراث رکھتے ہیں. جیسے فرمائی گیا بھی سنی کیا من علی میراث النبوت ویرث من آل یعقوب قول تعالیٰ وارث سلیمان داؤدا, جیسے حضرت سلیمان داؤد علیہ السلام کے وارث بنے. کس میں؟ نبوت میں. اذ لو کان فی المال لما خصوا من بین اخوتی بذلک, اگر حضرت داؤد کی وراثت مال مراد ہوتی تو پھر حضرت سلیمان کا ذکر نہ ہوتا, سارے بھائیوں کا ذکر ہوتا, کیونکہ وارث تو پھر سارے بھائی بنتے نا, اکیلے سلیمان تو نہ بنتے. لیکن چونکہ حضرت داؤد کے بعد نبی صرف سلیمان بنے ہیں, تو معلوم ہوا کہ میراث نبوت مراد ہے, میراث دولت مراد نہیں. ولما كان في الاخبار بذلك كبير فائده اذ من المعلوم المستقر في جميع الشرائع والملل ان الوالد يرث اباه فلولا انها وراثه خاصه ما غر بها وكل هذا يقرر يسد مع صاحب الحديث نحن معاشر الانبياء لا نورث ما تركناه وهو صدقه. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان تمام روایات سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اولاد جو ہے وہ اپنے ماں باپ کی وارث ہوتی ہے, لیکن انبیاء کی اولاد جو ہے وہ ان کے علوم نبوت کی وارث ہوتی ہے. کیونکہ صحیح حدیثوں میں جب یہ بات واضح ہو گئی کہ جتنے انبیاء ہیں ان کا مال صدقہ ہوتا ہے اور ان کا مال کی وراثت نہیں ہوتی, بل ان کا میراث جو ہے وہ علم ہوتا ہے. قال مجاہد فی قولی تبارک و تعالی یرثنی و یرث من آل یعقوب کان وراثته علما وقال زکریا من ذریت یعقوب وقال شیم قال اخبرنا اسماعیل نبی خالد نبی صالح فی قولی یرثنی یرث من آل یعقوب قال یقول نبیا کما کانت آباؤه انبیاء. اور بعض علماء نے فرمایا کہ اس دعا میں یہ بھی اشارہ تھا کہ یا اللہ جیسے مجھ سے پہلے میرے آبا میں نبوت آئی ہے, مجھے اولاد بھی دے اور اس میں نبوت بھی عطا فرما تاکہ وہ میراث جو ہے وہ صحیح معنوں میں کامل ہو. وقال السدی رحمہ اللہ تعالی رسول نبوت و علمہ
وقال صدقی یارس نبوتی و نبوت آل یعقوب وعن مالکن صدقی اسم یزن آل یعقوب وقال نبوتهم وقال جامل صدقی یزی ابن حارون کلاهمان اسماعیل ابن ابی خاز نبی صالح بی قول یارسنی و یارس من آل یعقوب یارس مالی و یارس من آل یعقوب النبوتا ایک قول یہ بھی ہے کہ میرے مال کا بھی وارث ہوگا میری نبوت آل یعقوب کا بھی وارث ہوگا لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ جتنے اللہ نے نبی بھیجے ہیں ان کے مال کا میراث نہیں ہوتا ان کے علم کا میراث ہوتا ہے اسی سے یہ بات بھی واضح ہو گئی کہ جیسے بعض باطل فرقے یہ الزام لگاتے ہیں کہ آقا انعامدار رحمت دو عالم کا میراث جو ہے بی بی فاطمہ کو نہیں ملا یہ ایک فتنہ ہے ایک اعتراض ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا میراث جو ہے وہ علم ہے وہ دولت اور مال نہیں وقال عبدالرزاق اخبرنا معمر بن قتادة ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یرحم اللہ زکریا وما کان علیہ من وراثت والہ ویرحم اللہ لوطا کان یابیہ لارکن شدید کہتی ہیں کہ حضرت زکریا علیہ السلام نے وارث مانگا جیسے کہ حضرت لوط علیہ السلام نے بھی کہا تھا کہ کاش میرے پاس بھی آج کوئی طاقتور آدمی ہوتا جس کا میں سہارا پکڑتا لیکن انبیاء علیہ السلام یہ باتیں جو ہیں ظاہری ہوتی ہیں ورنہ اصل سہارا جو ہے وہ اللہ ہی ذات ہوتی ہے قال ابن جریر ابو قریب قال حدثنا جابر بن ابن مبارک بن خزالہ عن الحسن قال قال رسول اللہ ابراہیم اللہ وخی زکریا ما کان علیہ من وراثت مالہ حین قال ہب لی من لدنک ولیا یرثنی و یرث من آل یعقوب حدیث مسند اللہ تعالی رسیا یہ روایات مرسلہ ہے لیکن یہ صحیح حدیثوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی صحیح روایت یہ ہے کہ انبیاء مال کے وارث نہیں ہوتے نہ انبیاء مال چھوڑتے ہیں بلکہ انبیاء کا میراث جو ہے وہ علم ہوتا ہے علم نبوت ہوتا ہے اور اگر انبیاء نے کچھ چھوڑا ہے تو اللہ کے راستے میں خیرات اور صدقہ ہوتا ہے وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى وَجْعَلْهُ رَبِّ رَزِيًّا اے مرزین اندکا اند خلقک تحبہو و تحبہو الہ خلق و دینہی و خلقہی یا اللہ میرے اس بیٹے کو رضیہ مانا مرزین وہ ایسا ہو جس میں تو بھی راضی ہو تیرے خلق بھی راضی ہو یعنی اللہ تبارک و تعالی بھی اس سے راضی ہوں اللہ کی مخلوق بھی راضی ہو اس کے خلق سے اس کے اعمال سے اس کے اخلاق حسن اللہ تبارک و تعالی نے دعا قبول فرمائے فرمایا یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی لم نجعل له من قبل سمیعا حضرت کرنے زمان محضر وحن حجیرہ مصار بھی دعائی ہی اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی دعا منظور فرمائی اللہ پاک نے حکم فرمایا کہ زکریا علیہ السلام ہم آپ کو خوشخبری دیتے ہیں کہ آپ کو لڑکا دیں گے اور اس کا نام بھی یحییٰ ہوگا تو اس سے یہ مسئلہ بھی ثابت ہوا کہ آدمی کو اولاد مانگنی ہے تو اللہ سے مانگے نفع مانگنا ہے تو اللہ سے مانگے نقصان ہے تو سب اللہ کے ہاتھ میں ہے اولاد دینے والی اللہ کی ذات ہے وہ چاہے تو لڑکا دے وہ چاہے تو لڑکی دے وہ چاہے تو جوڑے دے اور وہ چاہے تو کچھ بھی نہ دے یہاں بولی میں یہ شاء اناسن وَيَحَا بُلِ مَنِّيَ شَاءُ الزُّكُورِ اللہ فرماتے ہیں میں چاہوں تو لڑکیاں دوں میں چاہوں تو لڑکے دوں اَوْ يُزَوِّجُهُمْ ذُكَرَانًا وَإِنَاثًا میں چاہوں تو جوڑے دوں وَيَجْعَلُ لِمَنِّيَ شَاءُ عَقِيمًا اور جس کو چاہوں میں بانج بنا دوں کچھ بھی نہ دوں جوان ہیں لڑکیاں خاوند بھی جوان ہے بیوی بھی جوان ہے اولاد کو اچھا خدا کی شان ہے دونوں بیمار ہیں اور اولاد کی رہنے لگی ٹی بی کے مریض ہیں اور دس دس بچے ہیں
یہ اللہ کا نظام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ یہ سب سے بڑا شرک ہے کہ لوگ مزاروں پہ جا کے بچے مانگتے ہیں، مرشد سے بچے مانگتے ہیں، پیروں سے بچے مانگتے ہیں، قبروں سے بچے مانگتے ہیں۔ اب دیکھو اللہ کا پیغمبر ہے، کس سے بچہ مانگ رہا ہے؟ اللہ یا زکریا، اور اللہ نے کیسے دعا منظور فرمائی؟ فرمایا یا زکریا انا نبشرک بغلام بغلام اسمه یحیی لم نجعل له من قبل سمیا۔ جیسے دوسری جگہ قرآن کہتے ہیں ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء۔ فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب۔ یہ ہے رحمت کے، ابھی دعا مانگ رہے ہیں، وہی نماز پڑھ رہے ہیں اور جواب بھی آ گیا۔ ان اللہ یبشرک بیحیا، اللہ مبارک دیتے، مصدقا بکلمۃ من اللہ وسیدا وحصورا ونبیا من الصالحین۔ اور بیٹا بھی ایسا جو اللہ کے کلمات کی تصدیق کرنے والا، جو اپنے دور کا سردار، اور ایسا جس کو عورتوں کی رغبت بھی نہیں ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء میں سے نبی اور صالحین کے درجہ صالحیت رکھنے والا۔ تو اللہ نے بچہ بھی ایسا عطا فرمایا، کیونکہ دعا کریں کہ اللہ اولاد دے تو اولاد با حیا عطا فرمائے اور قرۃ عین بنائے، کیونکہ اولاد اگر فرما بردار ہے اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں، اور اگر اولاد نہ فرمان ہو تو اس سے بڑے عذاب اور جہنم ہو۔ انسان کی ساری زندگی جو ہے نا وہ داخلی زندگی ہے، اگر اس کو گھر میں بیوی بچے اولاد سے راحت ہے سمجھو وہ جنت میں ہے، چاہے روٹی سوکھی مل گئی یا روٹی اپنی اچھی مل گئی۔ لیکن آدمی کے پاس کروڑوں اربوں کی جائیداد ہے، بیوی نہ فرمان، اولاد نہ فرمان، بیٹیاں نہ فرمان، ایسی دولت پہ آرام پہ محلوں پہ کیا کرے؟ سب سے بڑا عذاب جو ہے وہ یہی ہے۔ اسی لیے اللہ فرماتے ہیں کہ اولاد جو ہے قرۃ اعین، یعنی ایسی کہ جس کو دیکھنے سے آنکھوں میں ٹھنڈک ہو۔ اور بیوی کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ بیوی وہ ہوتی ہے کہ شوہر کی نظر پڑے تو خوش ہو جائے، اور حکم کرے تو فرما برداری کرے، اور شوہر جب غائب ہو جائے تو اس کی عزت اور مال کی حفاظت کرے۔ یہ نہیں ہے کہ آدمی باہر سے آئے تو آگے جہنم بیٹھا ہو، آگے باہر سے آئے تو آگے آگ جل رہی ہے، اور حکم کرے تو لڑائی شروع ہو گئی ہے۔ اس لیے حضور نے فرمایا اذا نظر الیہا سوت ہو، جب وہ بیوی پہ نظر ڈالے تو خوش ہو جائے کہ بیوی فرما بردار ہے، تیار ہو کے خاوند کے استقبال کے لیے بیٹھی ہے، اور جب حکم کرے تو فرما برداری کرے، اور جب غائب ہو جائے تو اس کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت کرے، خیانت نہ کرے۔ فرماتے ہیں وَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ مِنْ قَبْلُ سَمِيعًا قَالَ قَتَادَةُ بْنُ جُرَيْزٍ تَنْمِي سَمَّ أَحَدُ قَبْلَهُ بِعَدْلِ اسْمِ، کہ یہ اللہ نے جو ان کا نام بھی آیا رکھا تو فرمایا کہ میرے پیغمبر اس نام کو بھی ہم نے پہلے کسی کے لیے نہیں رکھا ہے۔ مختار مجری رحمہ اللہ تبارک و تعالی قال مجاہد لم نجعل له من قبل سمیعًا شبیہًا، بعض علماء نے فرمایا ایسا خوبصورت بچہ آپ کو دے رہے ہیں کہ اس جیسا بچہ پہلے ہم نے پیدا ہی نہیں کیا۔ اخذ من امن مالا فابد وصفت لباتی تعلم له سمیعًا وقال علی ان ترد الاواکر قبلہ مثلہ، یعنی من یہ تھا کہ حضرت زکریہ دیکھو تمہاری بیوی باج ہو گئی ہے، بوڑھی ہو گئی ہے، اس عمر میں عورتیں نہیں پیدا کرتی بچوں کو، لیکن ہم نے کیسے عطا فرمایا؟ وہاں کا دلیل علی ان ذکری علیہ السلام کان لا یولد له وکذلک امرأته کان آکر من اول عمرها، اور آپ کی بیوی جو تھی خدا کی شان ہے وہ جوانی سے ہی بانج تھی، یہ نہیں کہ بڑھاپے میں بانج ہو گئی، بلکہ وہ جوانی سے ہی بانج تھی، ان کو کبھی اولاد ہوئی نہیں۔ بخلاف ابراہیم و سارا علیہم السلام فانما تعجبا من بشارۃ اسحاق لکبرہما،
لال اثرهما. حضرت ابراہیم اور بی بی سارا کا جو قصہ ہے وہ ان کو بشارت ملی تھی جب عمر زیادہ ہو گئی. یہ معنی نہیں تھا کہ وہ بانج تھے. حضرت زکریا کی تو جوانی میں بھی اولاد نہیں ہوئی اور ان کی بیوی کو جوانی میں بھی اولاد نہیں ہوئی. قال اللہ تبارک تعالیٰ انہوں نے اسی لیے کہا تھا ابشرتمونی علی ان الصنی الکبر فبم تبشرون. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اب تم آئے ہو خوشخبری دینے کے لیے بڑھاپے. جب جوانی ختم ہو گئی, قوتیں ختم ہو گئیں, طاقتیں ختم ہو گئیں. مانہ کان قد ولد له قبله اسماعیل بثلاث عشر سنۃً, اس سے 13 سال پہلے حضرت اسماعیل پیدا ہو چکے تھے, لہذا ان کی اولاد پہلے تھی. اور حضرت زکریا علیہ السلام جو ہے ان کی تو اولاد ہی نہیں تھی, یعنی ان کی جوانی میں بھی اولادیں تھیں اور ان کی بیوی جو ہے وہ جوانی میں بھی پانچ تھی. وقالت امراتو, اور حضرت زکریا علیہ السلام کی بیوی کو بھی جب خوشخبری ملی تو ان نے بھی یہی کہا تھا, یا ویلتا الد وانا عجوز وہذا بہذا بالی شیخا ان ھذا لشیء عظیم. اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت انہ حمید مجید. اللہ کے فرشتوں نے فرمایا کہ بی بی عجیب بات ہے, تم اللہ کی رحمت سے تعجب کر رہی. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو بڑھاپے میں اولاد عطا فرمائیں, اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو جوانی میں بھی نہ دیں, اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو بوڑھوں کو جوان کر دیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں تو جوانوں کو عاجز کر دیں. یہ اس کی مرضی ہے, یہ اس کی شان ہے کہ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. وہ جب کوئی چیز چاہتے ہیں اور ارادہ فرما لیتے ہیں تو پھر وہاں تو اللہ نے تو صرف حکم ہی دینا ہے نا کہ ہو جا, بس ہو گیا, وہاں تو کوئی دیر لگتی نہیں. وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون. یہ اللہ کی حکمت, اب دیکھیں نا میرے آقا ہیں, رحمت دو عالم ہیں, اللہ نے آپ کو اولاد دی, اللہ نے لڑکے بھی دیے اور لڑکیاں بھی دیں, لیکن خدا کی شان لڑکا کوئی بھی زندہ نہ رہا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کی زندگی کے اندر آپ کی بیٹیاں بھی وفات پا گئیں, ماسیوا بی بی فاطمہ کے, بی بی فاطمہ الزہرا بھی حضور کے 6 مہینے کے بعد وفات پا گئیں, اور سارا نسب جو ہے حضور کا حضور کی بیٹی سے چلا ہے. بی بی فاطمہ کی اولاد جو ہیں حضرت حسن, حضرت حسین, بی بی ام کلثوم, تو آگے جو نسب ہے تو آپ دیکھیں نا, سید یا حسنی ہوگا یا حسینی ہوگا یا فاطمی ہوگا یا علوی ہوگا, تو سارا سلسلہ نسب اللہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کی لخت جگر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے چلایا ہے. حالانکہ آپ کے لڑکے بھی تھے, عبداللہ, ابراہیم, قاسم, انہیں کا لقب تھا طیب و طاہر, لیکن کوئی لڑکا نہ بچا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما واللہ اعلم. اور آج حضرت مولانا منظور احمد صاحب چلیوٹی رحمت اللہ علیہ وفات فرما گئے ہیں. ساری زندگی اس شخص نے ختم نبوت کے لیے جہاد کیا ہے, قادیانیت کے خلاف جہاد کیا, مناظرے کیے, کتابیں لکھی, ساری دنیا کے چپے چپے پہ جا کے اللہ کے دین کو پھیلایا اور مناظرے پڑھائے, لوگ تیار کیے. ساری زندگی آپ کی اسی اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا جو تھا وہ ختم نبوت کے لیے وقت تھا, اور آج اللہ کی قدرت ہے کہ ان کی وفات ہو گئی. رضی اللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم اغفر ہو ورحم ہو وتجاوز عنہ, ان کے لیے دعا کریں, اللہ ان کی مغفرت فرمائے اور اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے, اللہ ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے,
اور ان کے ادارے اور دوائر اور خدمات اللہ ان کی بچوں میں الحمدللہ بچے عالم ہیں اللہ کا شکر ہے، ان کی زندگی میں ہی وہ حضرت کی مسند کو سنبھال چکے ہیں، تو انشاءاللہ ان کا مشن جو ہے وہ قیامت تک اللہ جاری رکھیں گے، تو ہماری ذمہ داری ہے، فرض ہے، ہمارے تو بزرگ بھی تھے، بھائی بھی تھے، ساتھی بھی تھے۔ کہتے جی کہ حرم شریف میں جو ہم نماز ادا کرتے ہیں اور جس کا ثواب 1,00,000 ہے، کیا یہ ثواب ہمیں صرف فرض نمازوں پہ ملے گا یا سنت اور نفل پہ بھی ملے گا؟ سنت نفل نماز نہیں ہوتی، اگر تو وہ نماز نہیں ہوتی تو پھر تو ثواب نہیں ملے گا۔ اللہ کے بندے، ہر اس نماز پہ ثواب ملے گا، فرض ہے، واجب ہے، سنت ہے، نفل ہے، ثواب ہے، روزہ ہے، جتنے بھی عبادات ہیں، کیونکہ قاعدہ یہ ہے کہ ایک عبادت کا ذکر آ جاتا ہے تو باقی ساری عبادتیں اسی پہ حمل کی جاتی ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ حضور تفصیل بیان فرماتے ہیں نماز کا 1,00,000، حج کا 1,00,000، روزے کا 1,00,000، قرآن کا 1,00,000، ثواب کا 1,00,000، سجدے کا 1,00,000، واجب کا 1,00,000۔ یعنی ایک عبادت جو اہم ہے اس کا ذکر کر دیا گیا، باقی ساری عبادتیں اسی پہ محمول ہیں۔ تو اللہ کے حرم میں انشاءاللہ تم قرآن پڑھو گے تو اللہ 1,00,000 ختم کا ثواب دیں گے، تم اگر ذکر کرو گے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، تو اللہ اس کو بھی 1,00,000 گنا بڑھا کے ثواب دیں گے۔ تم 1 ریال خیرات کرو گے، اللہ اس کا بھی 1,00,000 گنا ثواب عطا فرمائیں گے۔ ہمیشہ قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک چیز کا ذکر کیا جاتا ہے اور باقی چیزوں کو محمول کیا جاتا ہے۔ یہی کام ہوتا ہے علماء کا کہ کسی چیز کے حکم کی علت کو سمجھنا۔ اب دیکھو نا کہ ظاہر حدیث تو نماز ہے، اچھا قرآن کہتا ہے کہ ورکعوا مع الراکعین، اب یہاں ذکر کیا ہے؟ رکوع کا ہے، تو اس کا معنی کیا ہوگا کہ رکوع میں ملا کرو، سجدہ نہ کیا کرو، باقی نماز نہ پڑھا کرو، یا صرف رکوع میں مل جائے گا۔ معنی یہ ہوتا ہے کہ عبادت کرنے والوں میں شامل ہو جاؤ۔ تو اب ساری عبادتیں جو ہیں وہ رکوع ہے، سجدہ ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، سب اسی کے اندر آ جائے۔ علت حکم، یہی وہ کام ہے جو فقہا کرتے ہیں کہ بظاہر الفاظ حدیث کچھ کہہ رہے ہیں لیکن اس حکم کی علت جو ہے اس کے اندر وہ اور ہے۔ اب دیکھیں نا، حضور نے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ فلا آدمی جو ہے اس کی شکایت پہنچی ہے، اس کو جا کے قتل کر دو۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، آپ نے فرمایا کہ جب فتنہ ہو جاؤ اس کو قتل کرو۔ اب ظاہر حدیث کا معنی تو یہی ہے کہ حضرت علی جائیں، آنکھیں بند کریں، اب قتل کرو۔ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آئے، حضور نے حکم کیوں دیا تھا؟ شکایت پہنچی تھی کہ اس نے نعوذ باللہ زنا کیا ہے۔ حضور جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو وہ ایک کنویں ہوتے ہیں نا، ایک کچے کنویں جو کھودتے ہیں پانی کے لیے، گرمیوں کا موسم تھا تو وہ اس کنویں کے احاطے کے اندر پانی میں بیٹھا ہوا تھا گرمی سے بچنے کے لیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جو جلال سے حکم دیا کہ کھڑے ہو جاؤ، وہ ڈر کے مارے جو بیچارہ اٹھا نا، وہ کپڑے کا خیال بھی نہ رہا، تو حضرت علی نے دیکھا وہ تو مرد ہی نہیں، وہ تو بیچارہ خسرا ہے، ہجرا ہے۔ وہ تو حضرت علی نے تلوار بند کی اور واپس تشریف لے آئے، تو حضور نے فرمایا ہاں کیا کیا؟ علی آپ نے کہا یا اللہ، وہ تو بیچارہ ہجرا ہے، وہ زنا کیا کرے گا، میں نے تو قتل نہیں کیا اس کو۔ آپ نے فرمایا سنتوں نے بہت اچھا۔ اب حضرت علی کی حکم جو تھی علت حکم پہ تھی کہ قتل کا منشا کیا ہے؟ زنا۔ اور یہ بندہ زنا کر ہی نہیں سکتا، زنا کے قابل ہی نہیں ہے، تو ہے ہی جڑا،
تو ظاہر حدیث پہ عمل نہ کیا, علت حکم کو سمجھ گیا. یہی معنی ہوتا ہے فقہا کا کہ وہ اس حکم کے فرمان کے اس علت کو اس سبب کو سمجھتے ہیں, ورنہ منشا تو انہوں نے اب کوئی یاد نہیں. جاہل ہو تو یہی کہہ کہ حضرت نے حضور کا حکم نہیں مانا, ظاہر حدیث کو چھوڑ دیا, اپنے عقل پہ عمل کیا. لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی نے تو حضور کے فرمان پہ عمل کیا کہ مقصد قتل کیا تھا اس کا, زنا, وہ زنا کے قابل ہی نہیں, تو جب وہ وجہ ہی نہ رہی تو قتل کیوں کیا جائے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ حضور پاک نے ذکر تو نماز کا فرمایا ہے لیکن اس سے مراد جو ہے تمام عبادات. کہتا جی کہ مغرب کی نماز کے بعد جو امام صاحب دعا مانگتے ہیں اس کا نام ہے قنوت نازلہ. کیا مانا کہ جب عالم اسلام میں, بلاد اسلامیہ میں مسلمانوں پہ اللہ تبارک و تعالی رحمت کریں, مسلمانوں پہ کوئی مصیبتیں آ جائیں تو حکم ہے کہ اللہ سے دعا, تو اس دعا کے ذریعے اللہ مسلمانوں کے احوال کو بدل دیتے ہیں اور اللہ دشمنوں کو ہلاک کرتے ہیں. باقی ہاتھ اٹھانے کا وہ اٹھا لیں, ویسے کھڑے رہیں, کوئی مسئلہ نہیں. اگر ایک آدمی نے عمرہ کیا ہے اور سر پہ استرا پھروایا ہے, اور استرا پھروانے کے بعد اب دوسرا عمرہ کرنا چاہتا ہے, یاد رکھو اب دوسرا کرے یا تیسرا کرے, بال ہوں یا نہ ہوں سر پہ اس طرح پھروانا پڑے گا. مثلا ایک گنجا آدمی عمرہ کرے, اس کے تو بال ہے نہیں, وہ کیا کرے, اس کو بھی اس طرح پھروانا ہوگا. مقصد تعمیل حکم ہے کہ اللہ کے حکم پہ ہم نے گردن جھکا دی, بس اللہ کو بالوں کی کیا ضرورت ہے. اس لیے اگر بال ہیں آپ کے یا بال نہیں ہیں تو بغیر کسی اس کے اس طرح آپ کو پھروانا. باقی اپنے سر پہ خود اس طرح پھیر لیں تب بھی جائز, اور یہ کرنا کہ چوتھے حصے پہ اس طرح پھیر لو اور پھر اور پہ پھیر لو اور پھر اور پہ, یہ منع کیا ہے حضور پاک. جب اس طرح پھیریں گے تو سارے سر پہ پھیریں گے, یہ نہیں ہے کہ سر کو ٹکڑے بنائے اور نقشہ بنائے اپنے ملک کا. اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا. میری ماں کے چار بھائی اور دو بہنیں ہیں, ان کی اولاد حافظ کو سب رشتے دار ہیں, کیوں خون کے رشتے دار کیوں نہیں, اس کے بھائی تیرے بھائی خون کے رشتے دار ہیں اس کے نہیں ہیں. کہتے ہیں جی کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ امام جعفر کے شاگرد ہیں, کوئی بڑی بات, اچھا ہوا اہل بیت میں بھی حضور کے ساتھ مل گئے. باقی امام جعفر نے اپنی فقہ کوئی الگ بنائی ہو تو دکھائیں کہاں ہے. بھئی کہہ تو دیتے ہیں نا فقہ جعفریہ, کسی ایک بستی میں بھی تھی فقہ جعفریہ. دیکھو نا اب ہم کہتے ہیں فقہ حنفیہ بھی ہندوستان ہے, بنگلہ دیش ہے, پاکستان ہے, ترکستان ہے, ماوراء النہر ہے, او بلاد عرب ہے, ہر جگہ فقہ حنفیہ ہے. اچھا اسی طرح طبقات پر جو کتابیں لکھی گئیں تو صرف چار طبقات ہیں, طبقات حنفیہ, طبقات شافعیہ, طبقات حنبلی حنابلہ, طبقات مالکیہ. پانچویں طبقات پہ کتاب ہی نہیں لکھی گئی دنیا میں. یعنی 1400 سال میں مجھے دکھا دیں کہ کسی ان چار کے علاوہ کسی طبقات پر کتاب لکھی گئی. تو اگر امام جعفر کے شاگرد ہیں تو بڑی اچھی بات ہے, ہم تو ان کا ادب کرتے ہیں, ہم تو جیسے صحابہ کے غلام اسی طرح اہل بیت کے غلام. ہم تو صرف یہ کہتے ہیں کہ اہل بیت کی آڑ میں نیا دین نہ بناؤ, جو چیزیں ان سے صحیح حدیث میں ثابت ہیں آمننا و صدقنا. ہم تو بالکل صحابہ کو بھی آنکھوں کی ٹھنڈک اور اہل بیت کو بھی آنکھوں کی ٹھنڈک مانتے ہیں. باقی کہہ دینا کہ جی ہم حنفی ہیں تو بات نہیں, اگر حنفی ہوتے تو سلام کے بعد ہاتھ مارتے رہتے. کسی حنفی کو دیکھا ہے آپ نے سلام کے وقت ہاتھ مارے؟
کہتے جی کہ ہمارے جو زندہ بہن بھائی ہیں ان کے لیے ہم طواف کریں, ان کے لیے دعا کرو اللہ انہیں نصیب کرے. تم طواف اپنے لیے کرو اور اس کے بعد ان کے لیے دعا کرو, اور جب وہ زندہ ہیں تندرست ہیں اللہ ان کو نصیب کرے. سگریٹ پینا حرام ہے, بالکل حرام ہے, بعض علماء کہتے ہیں مکروہ ہے, لیکن وہ بھی کراہت تحریمی تک پہنچاتے ہیں کیونکہ اس میں کئی نقصان ہیں. ایک تو ہے اپنے پیسے کو آگ لگانا, یہ بھی حرام. اپنے بدن کو نقصان پہنچانا, یہ بھی حرام. پیسے کو ضائع کرنا, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, وہ شیطان کے بھائی ہوتے ہیں, یہ بھی حرام. ریائے کریہا کا بدبودار دہن لے کے اللہ کے گھروں میں آنا, یہ بھی حرام. کو اس میں ایک بیماری ہے کہ اگر کسی نے 7 دن میں صفا مروہ کے 7 چکر کیے, یعنی ایک چکر لگا کے چلا گیا پھر دوسرے دن آیا, اگر اس نے احرام باندھا ہوا ہے, احرام کی پابندیاں برقرار ہیں, کوئی حرج نہیں 7 دن میں صفا دوڑے. لیکن اگر احرام کی پابندی ختم کر دی تو پھر تو جرمانہ پڑ جائے گا, دم پڑ جائے گا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ صفا مروہ کا اتصال طوالی ضروری نہیں ہے, متفرق بھی دوڑ سکتا ہے, ایک چکر کر کے چلا گیا پھر آ گیا پھر آ گیا پھر آ گیا. ورنہ آج کل تو میرے بھائی کو مسئلہ ہی نہیں, اگر معذور ہے تو ریڑی پہ دوڑ لے, بات ختم ہوگی. یہ کیا ضرورت ہے کہ 7 دن احرام میں رہے. کہ اگر کسی نے صفا مروہ کے 4 یا 5 چکر کر دیا, صفا ہو جائے گی, دم نہیں پڑے گی, لیکن سنت کا مخالف ہے کہ حضور پاک نے 7 چکر کیے ہیں, آپ نے 5 نہیں کیے. سمجھے کہ میں نے ایک آدمی کو زمین پیسے دیے کاروبار میں شراکت کے لیے, اس نے کاروبار میں شراکت تو نہیں کی بلکہ زمین خرید لی, تو آپ اس زمین میں حصے دار ہیں. بس اگر چاہتے ہیں, نہیں چاہتے ہیں اس کو بھی تو انہیں چونکہ کاروبار نہیں کیا, مجھے پیسے واپس کر. اگر اجازت دیتے ہو تو جو زمین خریدی گئی ہے اس میں تم بھی حصے دار ہو, جب بکے گی نفع نقصان کے مالک ہو تم. اگر وہ زمین کرائے پہ دی جائے تو اس کے کرائے کے تم بھی حقدار ہو, وہ بھی حقدار, کوئی بات نہیں. اب وہ یہ کہے کہ جی میں نے زمین خرید لی ہے, میں تمہیں کرایہ دوں گا, یہ بات نہیں. پہلے تمہیں زمین کا مالک بنائے, زمین کے مالک بننے کے بعد اب تمہاری مرضی ہے اس کو کرایہ پر دو یا کسی اور کو کرایہ پر دو. اگر وہ اس طرح فائدہ اٹھانا چاہتا ہے وہ تو سود ہے. کہتے ہیں جی کہ 1 لاکھ روپے پر زکات کتنی آئے گی, 2.5% کے حساب سے گن لیں کہ 100 پہ ہوگی 2.5 روپے, تو 1000 روپے کتنی ہو گئی؟ ہاں جی 1000 روپے 250 ہو گئی, 25 روپے ہو گئے. سبحان, حساب ہو تو ایسا ہو, مولوی والا حساب کرتا ہے مفت کا مال کھانا ہو, مولوی اور پیر کو حساب آتا ہی نہیں, جو آیا فنا. خدا کے بندے ماشاءاللہ 2.5 روپے جو ہو سینکڑے پہ تو 1000 روپے کتنی بنے گی؟ 25. اب 25 کو 100 سے طرف دے دو کتنی بن جائے؟ 2500. بس سیدھی سی بات, وتر کی نماز کا وقت جو ہے وہ عشاء کے بعد سے لے کر صبح صادق تک جب مرضی آئے پڑھو. کتنے مال پر زکات واجب ہوتی ہے؟ اگر سونا ہے تو 7.25 تولے, چاندی ہے تو 52.5 تولے. سونا ہے, چاندی ہے, پیسہ ہے, اب اندازہ کرو کہ 52.5 تولے کی چاندی کی قیمت کتنا ہے اس وقت. اتنا پیسہ بنتا ہے تو تم کو زکات دینی ہوگی.
ایک آدمی نے قرآن شریف پہ ہاتھ رکھ کے کہا تھا کہ ووٹ نہیں دوں گا. اچھا کیا ووٹ جمہوریت اسلام کے مطابق ہیں. بہرحال جھوٹی قسم کھائی, توبہ کرے, کفارہ ادا کرے. کہتے جی کہ جب آدمی نے جنازہ پڑھ لیا ہے تو پھر اگر میت کا منہ دیکھا جائے کوئی حرج نہیں. ساری زندگی منہ دیکھنے سے تنگ ہوتے ہیں, مرنے کے بعد بڑا خیال ہوتا ہے. ایک رواج ہے کہ جی بڑی محبت تھی, سبحان اللہ پہنچا منہ دیکھنے آیا تھا. جی زندگی میں جو تم نے دیکھا ہے کون سا تیر مارا ہے کہ مرنے کے بعد مار دو گے. غلاف کعبہ کے سفید کپڑے کا کفن بنایا, غلاف کعبہ کاٹ کے لے جاؤ, اسی کا کفن بنایا. آئے جو ہو تو کچھ فائدہ تو کرو اللہ کے گھر کا. کوئی حکم نہیں, اگر مل جائے بنا لو. کہتے ہیں جی کہ مردے کو دفنانے کے وقت میں قبر میں خوشبو ڈالی جائے یا زمزم بالکل منع ہے. جب مردے کو غسل دو اس وقت ڈال دو, اس کے لیے خوشبو لگا دو, اس کو زمزم سے غسل دے دو, کافور ڈال دو, عطر ڈال دو, کوئی بات نہیں. کہتے جی لوگ انگوٹھے چومتے ہیں تو اپنے انگوٹھے چومتے ہیں, تمہیں کیا تکلیف ہے؟ ٹھیک ہے, پھر وقوفی کرتے ہیں, تمہیں کیا تکلیف ہے؟ انگوٹھے اپنے چومتے ہیں. احسان محمد مصطفیٰ, سبحان. ایسی قوم بھی دیکھیے آپ نے کہ انگوٹھے اپنے چوم رہا ہے اور حضور کا حق ادا. کیا حق ادا ہو رہا ہے بھائی؟ حق تو انگوٹھے چومے ہیں, حضور کو کیا فائدہ پہنچایا؟ تم نے جب درود پڑھا تو حضور پہ صلوات و سلام بھیجا, لیکن جب تم نے انگوٹھے چومے تو انگوٹھے تو تم نے اپنے چوم لیے, فائدہ تم نے اپنے آپ کو دیا ہے, حضور کو کیا فائدہ پہنچایا تم نے؟ یہ خالص بدعت ہے اور لوگوں نے گھڑا ہوا ہے. کسان بینک میں نوکری کرنا مناسب نہیں ہے. اگر اتفاق سے تم نوکری کر رہے ہو تو دوسری تلاش کرو, جب مل جائے تو بینک کی نوکری چھوڑ دو. کہتے جی کہ حضور کے علاوہ باقی جو اللہ والے فوت ہو گئے وہ بھی سنتے ہیں, اللہ چاہے تو سب سنتے ہیں, نہ چاہے تو تم زندہ بھی نہیں سنتے ہو. اس میں کیا ہے؟ اللہ چاہے تو مردہ پرندے بھی سنتے ہیں. مردہ بندہ تو بندہ تو بڑی چیز ہوتا ہے. اللہ نے حضرت ابراہیم کو حکم نہیں دیا تھا کہ پرندوں کو لے لو, ذبح کرو, ٹکڑے ٹکڑے کرو اور پہاڑ پہ رکھاؤ. جب پہاڑ پہ رکھا ہے فرمایا بلاؤ ان کو, تو ہن نجاتی نہ کسایا, بلاؤ دوڑتے ہوئے آئیں گے. سنا تو دوڑتے ہوئے آئے گا, بغیر سنے ہوئے آ گئے. اس میں کیا ہے؟ اللہ چاہے تو پرندوں کو سنوا دیں, اللہ چاہے تو زندہ جو ہے ختم. اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ, اللہ ان کے دلوں پہ مہرے لگا دیں, کانوں پہ پردے ڈال دیں, بالکل بند کر دیں. انا جعلنا علی قلوبہم اکنتا ان یفقہوا فی آذانہم وقرا, وہ بالکل نہ سنیں. کہتے جی کہ پنج تن کے کیا معنی ہیں؟ جو کہتے ہوں ان سے پوچھو, میں تو کبھی نہیں کہتا. پنج تن سے معنی ہوتا ہے پانچ بندے, ان کے علاوہ باقی سب چھٹی. بس صرف پنج تن پاک, باقی سب ناپاک. اس سے بڑا گندا عقیدہ ہے دنیا میں کوئی؟ کہ تمام انبیاء حضرت آدم سے لے کر قیامت تک صرف پنج تن پاک ہوئے نا, باقی انا للہ و انا الیہ راجعون. بابا اصولی وصیت, سارے قصے کہانی ہیں. کہتے جی کہ بعض ہمارے نعت خواں نعتیں تو پڑھتے ہیں لیکن فلمی گانوں کے طرز پہ وہ ناجائز. حضور کی نعت پڑھو لیکن اس کو فلمی دھنے نہ بناؤ, فلمی گانے نہ بناؤ. حضور کی نعت پڑھو خوش خوبصورتی کے ساتھ, اچھی آواز کے ساتھ ضرور پڑھو, لیکن حضور کی نعت کو گانے کی دھن پہ لے جاؤ تو من یہ ہے کہ ہم اس دھن کے محتاج ہیں, دھن کی وجہ سے سن رہے ہیں, ورنہ نعت سے ہمیں کوئی محبت نہیں.
بھرے بازار میں شامیانے لگا کے عورتیں مائک پہ میلاد پڑھتی ہیں، جب مردوں کا پڑھنا ناجائز ہے تو عورتوں کا تو اور ناجائز ہے، شامیانے لگاؤ یا نہ لگاؤ، اگر میلاد پڑھنا سنت ہوتا سب سے پہلے بی بی فاطمہ پڑھتی. کہتے جی کہ محرم میں حضرت حسین کے نام پہ حلیم پکاتے ہیں، شربت پلاتے ہیں، کیونکہ وہ پیاسے شہید ہو گئے، یہ شربتیں پلاتے ہیں. کیسی محبت ہے بھائی، کم از کم تم بھی اس دن بھوکھے رہو، پیاسے رہو، حضرت حسین جو پیاسے شہید ہوئے ہیں. بڑی محبت ہے کہ تم شربتیں پی رہے ہو اور حلیمیں کھا رہے ہو، بالکل بدعت ہے، ناجائز ہے. کہتے جی قبروں کو جو لوگ پکا بناتے ہیں، حضور نے منع فرمایا، آپ نے فرمایا قبروں کو پکا بھی نہ بناؤ، قبروں پہ چونا بھی نہ لگاؤ، قبروں پہ لکھو بھی نہیں، قبروں پہ گنبد بھی نہ بناؤ، ایک بالش کے برابر قبر کو زمین سے اونچا رکھو کہ پتہ لگے کہ یہ قبر ہے، بس اس کے علاوہ سب بدعت ہے. کہتے جی کہ داڑھی کتنی بڑی رکھیں، ایک مشت کے برابر، چھوٹی داڑھی رکھ سکتے ہیں، کم از کم عورتوں سے تو نکل آؤ گے نا، دیکھو نا چھوٹی داڑھی رکھو گے تو کم از کم عورتوں سے نکل کے مردوں میں تو آ گئے نا، اب آگے اللہ حیا دے گا پھر پوری بھی ہو جائے گی، کچھ پیدا ہوگی تو بڑھے گی نا، پیدا ہی نہ ہو تو کیا بڑھے گی، تو کم از کم تم داڑھی رکھنے کے بعد کم سے کم عورتوں کی صف سے نکل گئے. کہتے جی کہ اگر سفید بال ہیں وہ بھی جائز ہیں، لیکن اگر ان پہ مہندی لگائیں وہ بھی جائز ہے، سنت ہے، بلکہ ایک حدیث میں ہے حضور نے حکم دیا کہ اپنے سفیدی کو بدلا کرو کسی رنگ کے ساتھ، صرف یہ ہے کہ خالص کالا نہ ہو، باقی کوئی رنگ بھی ہو تو جائز ہے. اشراق کی نماز کا صلاح، اشراق جو ہے نا کاف باریک سے نہیں، دو نقطے والا کاف ہے اشراق، یہ تو اشراق شرک سے ہوا. تو بہرحال جو آدمی فجر کی نماز پڑھ کے مسجد میں رہے اور کوئی دنیاوی بات نہ کرے، اگر حرم میں ہے طواف کرتا رہے، درس سنتا رہے، لیکن دنیاوی باتیں نہ کرے، اور جب سورج نکلنے کے بعد ایک ہاتھ کے برابر اوپر آ جائے، یعنی جب طلوع ہوتا ہے نا اس کے ٹھیک 20 منٹ بعد، پھر دو رکعت نماز پڑھے تو ایک عمرے کا ثواب ملتا ہے. کہتے جی کہ اگر ہم پاکستان میں جائیں نماز تو پڑھیں مسجد میں، لیکن پھر گھر میں آ کے اشراق پڑھیں، وہ ثواب نہیں ملتا، وہ تو وہی ہے مصلّی ہو، حضور نے فرمایا وہیں بیٹھا رہے. لیکن اب آپ بھی سچے ہیں، مسجد میں بھی جاتے ہوئے تو دس دس لگتا ہے نا، کیا کریں غریب، کہاں جائے. پتلون ٹائی پہننے سے روک دیں، بالکل روک دیں جی، آپ ضرور روکیں، یہ کام ایک تو آپ کے ذمہ لگ گیا. جو داڑھی مڈاتے ہیں ان کو روک دیں، کیا ہے نا مکے میں بھی نہ آئے، وہ کافر ہو گئے. یہ اچھا مشورہ ہے آپ کا، کعبے میں آئیں تاکہ اللہ ان کو کعبے کا مدینے کا حیا دے، اس کو دیکھ کے پھر داڑھی رکھ کے جائیں. اگر آپ ان کو ویسے ہی منع کر دیں گے، اللہ تو کسی گناہگار کو اپنے دروازے سے منع نہیں کرتے، اللہ غفور الرحیم ہیں، اللہ تو فرماتے ہیں ساری زندگی گناہ کیے ہیں، آؤ تو صحیح میں بخشنے کے لیے تیار بیٹھا ہوں، تو ان کو آنے دیں، وہ آئیں گے تو ہدایت ملے گی نا، یہ تو نہیں ان کو روک دو گے آئیں نہیں. جب اذان شروع ہوتی ہے تو لوگ طواف جلدی جلدی کرتے ہیں، بھی اس وقت عورتیں نہیں ہوتی نا، وہی وقت ہوتا ہے اور تو ٹائم ملتا نہیں، اور اللہ کی شان یہ ہے کہ عورتیں زیادہ ہیں مرد کم ہیں، اور دوسری حالت یہ ہے کہ مرد جو ہیں بیچارے وہ یتیم شوہر ہیں، ان کی عورتیں بات مانتی نہیں، حکم ہی عورت کا چلتا ہے، اس لیے آدمی کیا کرے. وہ ایک ٹائم ہوتا ہے جس میں عورتیں نہیں ہوتی، وہ کوشش کرتے ہیں کہ میرا طواف جلدی جلدی ہو جائے، کوئی حرج نہیں. کہتے ہیں جی کہ آدمی اگر بیٹھے بیٹھے ایسے آنگ لگ جائے وضو نہیں ٹوٹتا، اگر ٹیک لگا کے نیند آئے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے. ایک آدمی نے دوسری شادی کی، اس سے ایک بچی دودھ پینے والی پہلے بھی تھی، وہ بچی دودھ پی رہی تھی آدمی کے پہلے بیوی والے لڑکے سے، تو اس کی کیا ہو گئی، اللہ کے بندے لڑکی ہو گئی نا، بس اس کے لڑکے سے شادی کیوں ہو،
ایک ہی مسئلہ ہے میرا بھائی. آدمی 7 سال کا نماز فرض نہیں ہوتی, 7 سال میں تعلیم دینا شروع کرو. 10 سال میں نہ پڑھے تو مار کے پڑھاؤ. فرض تب ہوگی جب بالغ ہوگا.